علامة الهاي مولانا داوود يوسف شبان يم وشتاونش زايد عقد سجران محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قصدي يم زين نجد ما هو تي بارها يبو داتر كاجي نسار اسبت يهد كادوك جندا اساس مزروت اگر سون خون تي تهند قدمس مزگيري تو سو چکامي تا يم شاين گاو صلى الله عليه وسلم دل چون کران يت ممبر اسلو کیا جي تزوش حسن سون جگر گوش علامة داوودی صاحب خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے کیا شان یل تت مومن آش اد کیا اس بوجن تیل یہ بندہ ہی ونش نہیں کر خدا اش وش بوجن ونان رسول رحمت اس جم چکو اش دائر اس بوجن کہ سون داود اس بنن تمام علماء حد بسلامت یت ممبر اس بیت اشنا یو ہی وقت ساتھ حسین این اس سون دا قبول وشیل الاسقابت اللہ وشیل الی کلام اللہ وشیل الی روز رسول اللہ از کردن جو با عزت رہا انتن پنس ایال از من یت کہ عشق کرو پنن عیال المزید سدی کر ہے پنن عیال المزید بے وشا وش تو دروی بے ایک لیٹی انشاءاللہ کرے جیون جناب رسول رحمت با عزت رہا تن قائد مز تمام علماء کرام ہے اپیل شم وشوان جو دیوس عالم اگر زیم سر دی پارو از نبی تاج دار وہی میں وائتم از نبی تاج دار وہی میں وائتا چمتا سند میں انتظار تو وہی میں وائتا اللہ چمتا سند میں انتظار تو وہی میں وائتا از نبی ہو تاج دار وہی میں وائتا اللہ چمتا سند میں انتظار وہی میں وائتا يا شعر تردي لس نيري أزمة أبي ديدار شردي لس نيري أزمة بني ديدار الله سيتيت صور يار مهم وان سري سري صور يار صور يار مهم وان سيتيت يم صور يار مهم از نبی تاج دار وہی میں وائتیم چمتا سند میں انتظار تو وہی میں وائتیم اچھنا دوئلہ دی پیاران غمزہ دی پیاران غریب دی پیاران مسلس دی پیاران از بنیمی دربار عرضی اندسکت پرکنا رسول رحمتا تمام دا عرضی اندسکت ویس کرنی سون چوی یت ممبر اس پیٹ یت تو اس حسن محبولانا داوودی صاحب اچھے جی مبرش سبیت بزرگ آج سی با ویس کرنی سون ہون ونان آز کت تمام عرضی اندسکت دوئلدن دادن دوا مرزدارن مرزن شبا عبدارن پرد پوشی کوری مالن سوری سامان از کر تمام تمام اگ جمع از کر اگ بری بری حلم ہیت عزت ہیت کامیابی ہیت دود بلی میں گم چلن سری دود بلی میں گم چلن سری گم زدس گم گسر میں ونی وائتا اللہ گم زدس گم گسر ونی میں از نبی ہو تاج دار وہی میں وائتیم چمسا سند میں انتظار وہی میں وائتیم اللہ دل شیتس دندی وانتا سلی چوئی دل شیتس دندی وانتا سلی چوئی مدنی تاج دار وہی میں مدنی تاج دار وہی میں وائتیم از نبی تاج دار
چمتا سن میں انتظار تے وہی میں واجتے بے کر ریت علم گا سم میں دل شاد بے کر ریت علم گا سم میں دل میں دل کوئی قرار وہی میں واجتے میں دل کوئی قرار وہی میں واجتے وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.